عالمی مارکیٹس میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی آ گئی ہے۔ امریکی کروڈ آئل کی قیمت 3% کم ہو کر $96 فی بیرل ہو گئی۔ برطانوی برنٹ کروڈ 1.25% سستا ہو کر $98 فی بیرل کی سطح پر آ گیا۔ گزشتہ روز امریکی کروڈ آئل 8.4% اضافے سے $104 فی بیرل تک ہو گیا تھا۔ برطانوی برنٹ $102 کی سطح پر ٹریڈ کر رہا تھا۔ ایرانی عوام نے آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی کو ٹرمپ کی کھوکھلی دھمکیاں قرار دے کر مسترد کر دیا۔ تہران میں ہزاروں افراد نے ایرانی پرچم تھام کر ریلی میں شرکت کی اور امریکہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے امریکی اقدامات کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ٹرمپ نے پہلے کہا ایران کی توانائی تنصیبات تباہ کر دیں گے، پھر کہا جزیرے پر قبضہ کر لیں گے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ایرانی عوام ان دھمکیوں سے نہیں ڈرتے۔ اولا شما تهدیدهای خیلی زیادی میکنید و هیچ کدوم از اونها رو عملی نمیکنید و در صورت عملی شدن تهدیدتون هم در واقع زد عملا اینه که حرفای ترامپ و عملکرد ترامپ در که مثلا میخواد بیاد خیلی از نیروگاه‌های ما رو بزنه، زیرساخت‌های ما رو ایرانی عوام نے آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی کو ٹرمپ کی کھوکھلی دھمکیاں قرار دے کر مسترد کر دیا۔ تہران میں ہزاروں افراد نے ایرانی پرچم تھام کر ریلی میں شرکت کی اور امریکہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے امریکی اقدامات کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ٹرمپ نے پہلے کہا ایران کی توانائی تنصیبات تباہ کر دیں گے، پھر کہا جزیرے پر قبضہ کر لیں گے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ایرانی عوام ان دھمکیوں سے نہیں ڈرتے۔ اولا شما تهدیدهای خیلی زیادی میکنید و هیچ کدوم از اونها رو عملی نمیکنید و در صورت عملی شدن تهدیدتون هم در واقع زد عملا اینه که حرفای ترامپ و عملکرد ترامپ در که مثلا میخواد بیاد خیلی از نیروگاه‌های ما رو بزنه، زیرساخت‌های ما رو